أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. حم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى، والذين كفروا عما أنذروا معرضون. یہ سورہ الاحقاف ہے اور مکی سورت ہے، البتہ اس کی آیت نمبر 10, 15 اور 35 یہ مدنی ہیں، اور یہ حوامیم کے سلسلے کی ساتویں سورت ہے اور آخری سورت ہے. اور جیسے پہلے بتایا گیا کہ ان سورتوں کی خصوصیت یہ ہے کہ ان کی ترتیب نزول اور ترتیب قرآن یکساں ہیں، یکے اسی ترتیب کے ساتھ جس ترتیب سے یہ نازل ہوئی اسی ترتیب کے ساتھ یہ یہاں پر قرآن کریم میں مرتب ہیں، اور اسی طریقے سے یہ مکی ہونے کے اعتبار سے بھی برابر ہیں، حامیم کے اعتبار سے بھی برابر ہیں، اور اپنے اس میں جو دلائل اور براہین ہیں کفار مکہ کے لیے، خصوصی طور پر جو پہلے مخاطبین تھے، اللہ تعالیٰ کی توحید اور باس بعد الموت کے حوالے سے جو بھی دلائل ہیں ان کو مختلف اسالیب اور اندازوں میں، اور ان کے سوالات کے جواب کے حوالے سے سب چیزیں اس کے اندر موجود ہیں. حامیم اللہ اعلم بمرادہ بذلک تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم، نازل کرنا ہے کتاب کا اللہ کی طرف سے جو غالب حکمت والا ہے، یعنی یہ وہ کتاب ہے کہ جو اس رب کریم کی طرف سے نازل کردہ ہے کہ جو غالب ہے اور حکمت والا ہے. اور یہ بات پہلے بھی عرض کی گئی تھی کہ غلبہ اور حکمت یہ دو صفتیں ہیں کہ جو عام طور پر اللہ کے ماں سوا کسی کے ہاں جمع نہیں ہوتی. یہاں لوگوں کو غلبہ حاصل ہوتا ہے، اور وہ غلبہ زیادہ سے زیادہ کسی ایک زمین کے ٹکڑے پر ہوتا ہے، اور یا کچھ وسائل پر غلبہ ہوتا ہے، یا کچھ افراد پر غلبہ ہوتا ہے، اور وہ غلبہ بھی ناقص ہوتا ہے، کیونکہ کبھی بھی کوئی آسمانی یا زمینی آفت اس غلبے کو ان کے ہاتھ سے چھین بھی سکتے ہیں. چنانچہ دنیا کے بڑے بڑے فاتحین کہ جنہوں نے بڑے بڑے ممالک کے اوپر قبضے کیے، اور بہت ہی جلد ہی ان کے وہ غلبے اور قبضے جو ہے وہ ختم بھی ہو گئے، لیکن اس غلبے کے اندر لوگوں کے ہاں حکمت نہیں ہوتی. ٹھیک ہے، ظلم ہوتا ہے، تعدی ہوتی ہے، اور وہ حرکتیں ہوتی ہیں کہ جس کی وجہ سے جلد از جلد وہ غلبے اور قبضے ان کے ہاتھ سے نکل جاتے ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ کی یہ ذات ہے کہ جو اس پوری کائنات کے نظام، جس کے خالق اور مالک ہونے کی حیثیت سے اسے پورا غلبہ اور اقتدار بھی حاصل ہے، اور اس کے اندر حکمت بھی ہے، اس میں تصرف کے لیے جو حکمت درکار ہے وہ اللہ تعالیٰ مکمل طور سے ان صفات سے متصف ہے. ما خلقنا السماوات والارض وما بینہما الا بالحق واجل مسمى، نہیں پیدا کیا ہم نے آسمانوں کو اور زمین کو اور جو کچھ ان دونوں کے درمیان ہیں، الا بالحق مگر حق کے ساتھ، الا بالحق مگر حق کے ساتھ، اور وہ اجل مسمى اور ایک متعینہ مدت تک کے لیے، والذین کفروا اور وہ لوگ جو کافر ہوئے، عما اعرضوا منذرون جس چیز سے وہ ڈرائے جاتے ہیں، معرضون جس چیز سے وہ ڈرائے جاتے ہیں اس سے وہ کیا کرتے ہیں، اعراض کرتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے یہ بات بھی فرمائی کہ آسمانوں اور زمینوں کو پیدا کرنا یہ کوئی کھیل تماشا نہیں ہے، یہ کوئی بے مقصد عمل اور عبث چیز نہیں ہے، بلکہ یہ حق کے ساتھ ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا ایک محکم فیصلہ ہے، اور اس کی حکمتیں واضح ہیں،
اور اس کے لیے ایک متعینہ مدت بھی ہے. یہ نہیں ہے کہ صاحب یہ کوئی لامتناہی کھیل ہے کہ جس کی کوئی انتہا نہیں ہے. اور وہ جو دہریے کہتے ہیں جن کا پچھلی آیتوں میں تذکرہ تھا, وما یہلکنا الا الدہر, تو یہ زمانے کا آنا جانا ہی سب زمین کے اور انسانوں کے معاملات کا فیصلہ کرتا ہے, بلکہ ایسا نہیں ہے. اسے ایک ذات ہے کہ جس نے پیدا کیا ہے, اور اس ذات کے اس نے اس کے لیے ایک آخری تاریخ بھی متعین کر رکھی ہے. قل ارایتم ما تدعون من دون اللہ, کہہ دیجئے کیا تم دیکھتے ہو کہ جس چیز جن کو پکارتے ہو تم اللہ کے سوا, ارونی ماذا خلقوا من الارض, مجھے دکھاؤ کہ انہوں نے زمین میں کیا پیدا کیا ہے. ام لہم شرک فی السماوات, یا ان کے لیے آسمان میں بھی کوئی مشارکت ہے. ایتونی بی کتاب من قبل ہذا, لے کے آؤ میرے پاس کوئی کتاب اس سے پہلے کی. او اثارت من علم, یا علم کا کوئی بقیہ حصہ. ان کنتم صادقین, اگر تم سچے ہو. تو اللہ نے فرمایا کہ جن کی تم اللہ کے سوا پوجا کرتے ہو, جن کو حاجت روا اور مشکل کشا مان کر ان سے دعائیں کرتے ہو, ارونی ماذا خلقوا من الارض, مجھے دکھاؤ تو صحیح کہ انہوں نے زمین اور آسمان کے کس چیز کو پیدا کیا ہے. کوئی ایک چیز, یہ سب شجر, یہ پہاڑ, یہ زمین اور آسمان کی سارے سلسلے, سورج, چاند, ستارے, ہوا اور پانی, ان میں سے کوئی ایک چیز ایسی بھی ہے کہ جو انہوں نے پیدا کی. اور ظاہر ہے کہ دوسری جگہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ہی واضح کیا کہ وہ تو ایک, لم یخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له, وہ تو ایک مکھی بھی پیدا نہیں کر سکتے اگر وہ سارے کے سارے مل کے کوشش کر لیں, ایک مکھی نہیں پیدا کر سکتے. اور پھر یہ فرمایا کہ وَإِن يَسْلُبُهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا لَا يَسْتَنْقِذُوهُ مِنْ, اگر وہ جن کے سامنے چڑھاوے چڑھاتے ہو, اس چڑھاوے میں سے اگر مکھی کوئی ایک چیز بھی لے کے بھاگ جائے, تو یہ سارے آلیہ مل کے واپس بھی اس سے چھین نہیں سکتے. تو یہاں بھی فرمایا کہ ارونی ماذا خلقوا من السماوات والارض, آسمان اور زمین سے کیا کچھ انہوں نے پیدا کیا, کوئی چیز بھی تو نہیں پیدا کر پائے. ابھی یہ پچھلے عرصے میں جب کووڈ کا معاملہ ہوا اور انسانوں کو سانس لینا دشوار ہوا, اور سانس کی قیمتیں جب وہ اور سانس لینے کے لیے جب اسپتالوں میں بھیڑیں لگی آکسیجن کے لیے اور اس کی بڑی بڑی, تو انسانوں کو اپنی بے بسی کا احساس ہوا کہ انسان کتنا بے بس ہے. اور بہت سارے ایسے مصنوعی آلات جو انسانوں کے اندر لگائے جاتے ہیں, جیسے گردے جو ہے مصنوعی طور پر باہر جو ہے کچھ بیگز وغیرہ میں رکھ کے کچھ ایسی مشینیں جو پمپ کرتی ہیں جو گردے کا فعل ہے اس کو انجام دینے کی کوشش کرتے ہیں, یا دوسرے کچھ اس طرح کی چیزیں, وہ کتنے ناقص کتنے انسان کے لیے تکلیف دہ. یعنی وہ ایک گردہ جو معمولی سا ایک عضو ہے انسان کے جسم کے اندر, جس کا اس کو پتہ بھی نہیں چلتا کہ کہاں پر ہے اور کیا فعل ہے اس کا, اور اس کے متبادل کے طور پر یا تو ڈائلاسس کرواتے ہیں یا ایک مستقل جو ہے وہ ڈائلاسس کے طور پر ایک مشین جسم سے باندھ دی جاتی ہے. تو میں نے اس کے بارے میں رپورٹ پڑھی کہ صاحب وہ 4 کلو کا ایک وہ ڈیوائس ہے کہ جو کمر کے ساتھ ہر وقت باندھے رہتا ہے, اور اس سے وہ ساری شریانیں جو ہیں جسم کی وہ اس کے ساتھ تعلق کر کے, اور وہ دیکھیے کتنا تکلیف دہ اور مشکل عمل ہے جس سے انسان کو گزرنا پڑتا ہے, اور وہ خالق اور مالک ذات کی جس نے انسان کے جسم میں یہ سارے نظام متعین کیے ہوئے ہیں, تو اس کو چھوڑ کر انسان ان سارے سہاروں کو تلاش کرتا ہے. ام لہم شرک فی السماوات, یا پھر بتاؤ کہ ان کا آسمانوں میں بھی ان کی کوئی مشارکت ہے, کوئی اللہ تعالیٰ کے ہاں جو اقتدار ہے, جو زمین اور آسمان کے اس نظام کو چلانے کا جو نظام ہے, کیا اس میں کچھ ان کی مشارکت ہے, کوئی مشورہ شامل ہے, کوئی ان کی بھی کوئی چیز ان کو حاصل ہے. ایتونی بھی کتاب من قبل ہذا, میرے پاس اس سے پہلے کی کوئی کتاب تو لے کر آؤ. اب اس میں قل ارایتم ما تدعون من دون اللہ ارونی ماذا خلقوا من الارض ام لہم شرک فی السماوات میں اللہ تعالیٰ نے عقل دلیل مانگی ہے کہ یہ جو بات ہے یہ عقل میں آنے والی ہے, اس کے برخلاف اگر تمہارے پاس کوئی عقلی دلیل ہے تو دو. اچھا, عقل والی کوئی دلیل نہیں تو کوئی نقلی دلیل دے دو, ٹھیک ہے نا, نقل کردہ پچھلے کوئی کتاب سے کوئی علم, او اثارت من علم,
یا کوئی بقیہ علم کسی طرح کے جو کسی سابقہ دانش کا کوئی ثبوت کسی نبی کے ہاتھ کی کوئی تحریر لکھی ہوئی یا تمہارے ہی کسی بڑے کے ہاتھ کی اس طرح کی کوئی تحریر کہ جو اس حوالے سے وضاحت کرتی ہو یا کوئی ایک کتاب بھی جو اللہ نے اپنے کسی نبی پر اتاری ہو ان میں ہی کہیں تمہارے ان شرک کے کوئی ثبوت ملتے ہوں تو لے کر آؤ ٹھیک ہے ان کنتم صادقین اگر تم سچے ہو تو کوئی دلیل تو لے کے آؤ کوئی برہان تو لے کر آؤ قل ہاتوا برہانکم ان کنتم صادقین ومن اضل ممن يدعو من دون اللہ من لا يستجیب له الى یوم القیامۃ وهم عن دعائهم غافلون توحید پر بہت عظیم ترین آیت ومن اضل اور اس سے زیادہ گمراہ کون شخص ہے ممن يدعو من دون اللہ کہ اس شخص سے کہ جو اللہ کے سوا پکارتا ہے کن کو من لا يستجیب له الى یوم القیامہ کہ جو قیامت تک اس کی دعا کو یا اس کے پکارنے کو سن نہیں سکتے وهم عن دعائهم غافلون اور وہ ان کے پکارے جانے سے غافل ہیں اس سے بڑا گمراہ دنیا میں کون ہو سکتا ہے کہ جو اللہ کے سوا غیروں کو پکارتا ہے اور ان کو پکارتا ہے کہ جو ان کی پکار کو سن بھی نہیں سکتے یستجیبو کے دو مفہوم ہیں ایک تو یہ کہ سن بھی نہیں سکتے یا یہ ہے کہ سن بھی لیں تو فریاد کو پہنچ نہیں سکتے اب ذرا پتھر تو سن نہیں سکتے قبروں میں جو ہیں وہ سن نہیں سکتے ٹھیک ہے انک لا تسمع من فی القبور لا تسمع الموتا جو مر چکے ہیں ان کو کوئی سنا نہیں سکتا اور جو پتھر ہیں وہ ان کے اندر کوئی سننے کی طاقت ہے ہی نہیں البتہ دنیا میں جو زندہ ہے اور زندے کو بھی اگر کچھ لوگ مشکل کشا اور حاجت روا مانتے بھی ہوں تو بھی وہ سننے کے بعد بھی اس کی حاجت کو پورا نہیں کر سکتا تو ایک سننا یہ ہے خالی کان میں کسی کے بعد پڑھنا اور ایک یہ ہے کہ سن کر دعا کو قبول کرنا یہ دونوں کیفیتیں اللہ کے سوا کسی کو حاصل نہیں وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ اور وہ ان کی اس پکار سے غافل بھی انہیں کیا پتہ کہ یہاں کیا چیخم دہاڑ ہو رہی ہے پیچھے وہ تو اپنے معاملے میں لگے ہوئے ہیں تو یا تو پتھر ہیں تو ان کا خیالی وجود ہے تو اس کی تو بات ہی نہیں ہے جو اللہ کے ولی ہیں کہ جن کو حاجت روا اور مشکل کشا مانا جاتا ہے وہ اگر حقیقی معنی میں اللہ کے ولی ہیں تو وہ علیین میں اللہ کے ہاں انعامات کی زندگی گزار رہے ہیں انہیں دنیا کی زندگی سے کوئی تعلق نہیں ہے اور اگر انہیں ولی مانا جاتا ہے جبکہ وہ ولی نہیں ہیں بلکہ ولی الشیطان ہیں تو وہ سجین میں پڑے ہیں عذاب سے دوچار ہو رہے ہیں انہیں نہیں پتہ کہ ان کے پیچھے کیا ہو رہا ہے وہ تو اس سے وہم دعائهم غافلون وہ اب اس دعا سے اور اس پکارے جانے سے وہ غافل ہیں انہیں کچھ نہیں پتہ کہ کیا ہو رہا ہے اور لوگ جو ہے انہیں تو اس سے بڑی گمراہی کیا ہو سکتی ہے کہ اس طرح کے ٹھکانے تلاش کیے جائیں اور وہ حی قیوم ذات اس ذات کو چھوڑ کر یہ سارے کے سارے چیزیں تلاش کی جائیں تو فرمایا اس سے زیادہ گمراہ کون ہو سکتا ہے وَإِذَا حُشِرَ النَّاسُ كَانُوا لَهُمْ أَعْدَاءً وَكَانُوا بِعِبَادَتِهِمْ كَافِرِينَ اور جب لوگ کیا ہوں گے جمع کیے جائیں گے وَإِذَا حُشِرَ النَّاسُ اور جب لوگ جمع کیے جائیں گے کس دن قیامت کے دن کانوا لہم اعداءً تو یہ ان کے دشمن ہو جائیں گے وَكَانُوا بِعِبَادَتِهِمْ كَافِرِينَ اور وہ ان کی عبادت کا انکار کر دیں گے وہ یہ کہیں گے کہ صاحب انہوں نے تو ہماری کوئی عبادت نہیں کی تھی یا ہم نے ان سے عبادت کرنے کا حکم نہیں دیا تھا وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ اور جب ان پر ہماری واضح اور روشن آیات تلاوت کی جاتی تھی قال الذين كفروا کہتے تھے وہ لوگ جو کافر ہوئے للحق حق کے لیے لما جاءهم جب ان کے پاس آتا هذا سحر مبين یہ تو کھلا جادو ہے تو جب اللہ تعالیٰ کی ان کے اوپر آیات بینات تلاوت کی جاتی ہیں تو یہ کافر لوگ اس حق کے مقابلے میں کیا کہتے کہ ھذا سحر مبین یہ تو کھلا جادو ہے وہ جادو کہنے پر کیوں مجبور تھے چونکہ اس کا اثر ایسا ہی ظاہر ہوتا تھا معاشرے کو
میں جو ہے اس تیزی کے ساتھ اس کو قبولیت حاصل تھی، اور جو اس حق کو قبول کرنے والے ہیں ان کے اندر اللہ تعالیٰ وہ استقامت ڈال دیتا کہ پھر نہ وہ کسی رشتہ داری کی پرواہ کرتے، نہ وہ مال و دولت کے چھن جانے کا، اور نہ وطن چھن جانے کا، اور نہ جان کے چلے جانے کا ان کو کوئی صدمہ اور کوئی پریشانی گزرتی۔ تو یہ وہ کیفیت تھی کہ جو کفار کو تعجب میں مبتلا کر دیتی، اور وہ کہتے یہ تو کوئی جادو ہے کہ جو اتنا بڑا اثر کر رہا ہے کہ چلتے پھرتے ہمارے جیسے انسان استقامت کے پہاڑ بن چکے ہیں، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے۔ تو یہ ہے کیفیت کہ اللہ تعالیٰ نے کس قدر جو ہے محکم اور مضبوط دلائل کے ذریعے مجادلہ کیا ہے، اور ان کفار مکہ کے یا ہر دور کے کفار کے جو بھی دلائل توحید کے خلاف ہو سکتے ہیں ان کا بطلان کیا ہے، اور اس حقیقت کو واضح کرنے کی کوشش کی ہے کہ یہ سارے ان سے زیادہ گمراہ کوئی نہیں ہو سکتا کہ جو اللہ کے سوا دوسرے لوگوں کو پکارتے ہیں، اور ان کو پکار رہے ہیں کہ جنہیں پتہ بھی نہیں کہ ان کو پکارا جا رہا ہے یا ان کی کوئی حیثیت ہے۔ تو سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک، وصلی اللہ علی النبی۔